www.attableek.com, the Reviver of Iman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأمين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. اس سے پہلے دنیا کی چند روزہ زندگی اور اس کی فنا ہو جانے والی دل کو مزین کرنے والی چیزوں کا تذکرہ کیا تھا، جس میں عورت اور اولاد سونے چاندی کے ڈھیر، سواریاں، گھوڑے وغیرہ کا تذکرہ کیا. کہ یہ چیزیں انسان کے پاس ہوتی ہیں تو گویا اس کی دنیا مزین ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا تھا کہ سرکار پھر اخروی نعمتیں اور باقی رہنے والی نعمتیں اور دولتیں بھی بتائیے. تو اللہ تعالی نے فرمایا یہ دنیا کی جو مزین کرنے والی چیزیں ہیں اس کے مقابلے میں آخرت باقی رہنے والی ہے، وہاں کی نعمتیں لازوال ہیں، لافانی ہیں، وہاں باغات بھی ہوں گے، اس میں نہریں بھی ہوں گی، اس میں پھل بھی ہوں گے، اس میں پاکیزہ بیویاں بھی ہوں گی، اور سب سے بڑی چیز اللہ کی رضا ہوگی.
جو لوگ یہ محنت کرنے والے ہیں یہ حقیقت میں بڑے کامیاب لوگ ہیں اور یہ حضرات حقیقت میں متقی اور پرہیزگار ہیں اور اللہ والے ہیں. یعنی دنیا کی ان چیزوں میں دل لگانے کے بجائے ضرورت کے مطابق ان تمام چیزوں کو برتا جائے اور اس کے ذریعے سے آخرت کی تیاری کی جائے اور اپنے آخرت والے اعمال کو سجایا جائے. فرماتے ہیں یہ لوگ کون ہیں جو آخرت کو ملحوظ رکھیں گے, اللہ کے ڈر کو ملحوظ رکھیں گے, اخروی زندگی کو اپنے سامنے رکھیں گے. وہ کون لوگ ہیں, ان کی صفات کیا ہیں, ان کی خوبیاں, ان کی کوالٹیز کیا ہیں؟ وہ اللہ تعالیٰ نے وہ صفات بیان فرمائی. فرمایا جو لوگ یوں کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم پوری طرح سے تیرے فرما بردار اور تیری بات کے ماننے والے ہیں, یعنی ایمان لانے والے ہیں. سب سے پہلی صفت ایمان ہے, کیونکہ ایمان کے بغیر جو بھی اعمال انسان کرے گا وہ دنیاوی اعتبار سے شاید کچھ فائدہ دے جائیں لیکن اخروی فوائد کے ملنے کا دار و مدار, اللہ کی رضا کے ملنے کا دار و مدار, جنتوں کے ملنے کا دار و مدار وہ ایمان ہے. اس لیے سب سے پہلے متقیوں کی صفات میں ایمان کا تذکرہ ہے. اور وہ لوگ جو اپنے گناہوں سے ڈرتے رہتے ہیں, اور جب گناہوں سے ڈرے گا تو ایک تو گناہ کرے گا نہیں, اور اگر گناہ ہو جائے گا تو اللہ کے دربار میں معافی مانگے گا. تو وہ لوگ یوں کہتے ہیں کہ اللہ ہم ایمان لائے, جتنی ماننے کی چیزیں تو نے فرمائی ہیں نبی کے ذریعے سے ان تمام چیزوں کو ہم دل سے مانتے ہیں. ایمان دل سے ماننے کو کہتے ہیں, دل کی گہرائیوں سے ما جاء به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کا نام ایمان ہے. فاغفر لنا ذنوبنا, انہیں اپنے گناہوں کا اقرار رہتا ہے اور وہ ہمیشہ اللہ کے حضور میں مغفرت طلب کرتے ہیں, مغفرت مانگتے ہیں کہ اللہ ہمارے گناہوں کی بخشش فرما دیجئے. اور انہیں جہنم کا ڈر ہے, وہ جنت میں جانا چاہتے ہیں, تو اعمال جنت والے کریں گے, جہنم سے بچنے کے لیے ہمیشہ جو ہے دعا کریں گے کہ اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمانا. تو اپنی دعاؤں میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, دنیا کی بھلائیاں عطا فرما جس میں رزق حلال, نیک بیوی, اچھا کاروبار, یہ تمام داخل ہے. وفی الآخرت حسنا, اور اے الہ العالمین آخرت میں بھی ہمیں بھلائیاں عطا فرما, وہاں کی نعمتیں بھی عطا فرما کیونکہ وہ اصل ہے. وقنا عذاب النار, اور اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا دیجیے. تو ایمان والا ڈرتا رہتا ہے, ہمیشہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے اور جنت کا اللہ کے حضور میں درخواست کرتا ہے, کیونکہ جنت اللہ کی رضا کی جگہ ہے, جہنم اللہ کے غضب کی جگہ ہے. جنت اور جہنم میں محاجہ ہوا, جہنم نے کہا کہ میں تو بڑے بڑے بادشاہ اور فرعون, نمرود اور حامان اور قارون,
ऐसे लोगों को अपने अंदर लेके चलती हूं, बड़े बड़े लोग आएंगे तेरे अंदर। तेरे अंदर कौन आएंगे? सब गरीब आएंगे, सब छोटी हैसियत के लोग आएंगे, जिनका दुनिया में कोई पुरसान हाल नहीं रहा हुआ आएंगे। बोला मेरा दर्जा ऊंचा कि तेरा दर्जा ऊंचा, तो अल्लाह ताला ने फैसला फरमाया कि ऐ जहन्नम, तू मेरे गजब की जगह है, मैं जिनको चाहता हूं तेरे जरिए से अजाब देता हूं। और जन्नत को कहा कि मैं तेरी रजा का मरकज हूं, जिनसे मैं राजी होता हूं उनको तेरे अंदर जगह देता हूं, तेरे अंदर मकाम देता हूं। तो अल्लाह की रजा और नाराजगी के दो मेहवर हैं, एक का नाम जहन्नम है, एक का नाम जन्नत है। अब उनकी मजीद सिफात बयान फरमाते हैं। सबसे पहली सिफत तो ईमान बयान की, और रात और दिन अपने गुनाहों पर रोना और माफी मांगना और इस्तग़फ़ार कसरत से करना, ये ईमान वालों की सिफत है। फिर उनमें और क्या क्वालिटीज पाई जाती हैं और क्या सिफात पाई जाती हैं उनमें? फरमाया सबीरीन, सब्र का बड़ा दर्जा बयान फरमाया है कुरान करीम में, और सब्र की बड़ी तारीफ फरमाई। एक जगह अल्लाह फरमाते हैं याय्युल्लज़ीन आमनु इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाम, ए ईमान वालों मदद तलब करो नमाज और सब्र के जरिए से। सब्र तीन चीजों का नाम है। सब्र नाम है अवामिर पर चलने का, जितने करने के काम किए हैं उनको नफ्स को मजबूर करके उनसे करवाना, नफ्स को उस पर डालना। नफ्स फजर की नमाज पे नहीं आना चाहेगा उसको डालना, तिलावत पे नहीं बैठना चाहेगा तिलावत पे बिठाना, जिक्र पे नहीं आना चाहेगा उसको जिक्र पे लाना। ये मामूरात पर नफ्स को खींच के लाना ये सब है, और मनहियात के करने का इंसान को और नफ्स को शौक होता है। जितने गुनाह के काम हैं वो करने का शैतान जो है जज्बा दिलाता है, और शैतान यईदुकुम अल-फक्र व यामुरुकुम बिल-फहशा, फहशा का हुक्म देता है, तो उससे बचना, उसमें नफ्स को कंट्रोल करना पड़ेगा, ख्वाहिशात को काबू में लाना पड़ेगा। तो मामूरात का अंजाम देना सब्र है, मुनकरात से बचना सब्र है, और अल्लाह के फैसलों पर जो जिस वक्त फैसला अल्लाह की तरफ से उस पर बेहाल ही राजी रहना, इसका नाम सब्र है। इसलिए अल्लाह ताला ने सब्र करने वालों का बड़ा दर्जा बयान किया है। फरमाया इन्नमा युवाफ़स्साबिरून अजरहुम बिग़ैर हिसाब, अल्लाह सब्र करने वालों को बेहिसाब जो है रिज़्क़ अता फरमाएंगे, अजर अता फरमाएंगे। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जैसे इंसान के जिस्म में सर का मकाम है, तो सर अगर कट गया तो बाकी धड़ बेकार हो जाता है, बिल्कुल इसी तरह सब्र जो है वो सर का मकाम रखता है, ये कट जाए तो फिर बाकी धड़ जो है वो बेकार होकर रह जाता है। इसलिए हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया अस्सब्र निस्फुल ईमान, सब्र निस्फुल ईमान है। और एक है मैदान कारजार के अंदर सब्र करना, जब घमसान का रंग पड़ जाए, चारों तरफ से जान के लाले पड़ जाए, उस वक्त अपने आप को मैदान में जमाए रखना, ये भी सब्र है, इसको भी सब्र कहते हैं। तो ईमान के बाद सब्र का दर्जा है। दूसरी सिफत बहुत बड़ी बयान की, सिद्क सच्चाई की। ईमान वाला सच्चा होता है,
سب کر سکتا ہے مسلمان جھوٹ نہیں بول سکتا حضور سے پوچھا گیا مسلمان زنا کر سکتا ہے کہا کر سکتا ہے مسلمان جوا کھیل سکتا ہے کہا ہو سکتا ہے کھیل لے مسلمان شراب پی لے گا ہو سکتا ہے کہ پی لے مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے فرمایا یہ نہیں کر سکتا یہ اس کی شان کے خلاف مومن سچا ہوتا ہے تو صدق تو بڑی صفت ہے ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات دیکھیں وہاں جو فہرست بیان کی ہے خوبیوں کی جو ایمان والوں کے اندر پائی جاتی ہے اس کے اندر سچائی کا بس گیا اور فرمایا کہ صدق انسان کو امتحان نجات دیتا ہے اور جھوٹ انسان کو ہلاک کرتا صدق ینجی والکذب یہلک یہ دشوار ضرور ہے لیکن اخروی اعتبار سے اور دنیاوی اعتبار سے کامیاب کرنے والا ہے تو اپنے اندر ان صفات کو پیدا کرنا ہے ان خوبیوں پہ ان کمالات کو پیدا کرنا ہے جھوٹ عام ہو گیا موجودہ دور میں والقانتین قنوت کے معنی طاعت کے آتے ہیں کل قنوت فی القرآن فہو طاعت قرآن کریم میں جہاں لفظ قنوت آئے تا کے ساتھ اس کے معنی ہوتے ہیں فرما برداری کے اطاعت شعاری کے تو ایمان والا قانتین میں سے ہوتا ہے یعنی اللہ کے احکام کو پورا کرنے والا اور اللہ کے احکام کی فرما برداری کرنے والا ہوتا ہے والمنفقین اور وہ جہاں جان لگاتا ہے وہاں اپنا مال بھی اللہ کے راستے میں لگاتا ہے صدقات واجبہ بھی دیتا ہے صدقات نافلہ بھی دیتا ہے صحابہ اپنے پاس زیادہ مال نہیں رکھتے تھے سب خرچ کر ڈالتے تھے اور ان کا فخر جو تھا وہ اتفاقی تھا رکھتے ہی نہیں تھے پاس پیسہ سرکار کے پاس جو آیا سب اللہ کے راستے میں خرچ کر ڈالا پاس نہیں رکھ جمع کر کے نہیں رکھتے شام کو فخر اور فاقہ سے چلائیں گے لیکن پیسہ تو جب خرچ کر دیا تو انفاق کی سبیل اللہ یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہے وہ نفلی صدقات ہوں کہ جو واجبی صدقات ہو واجبی صدقات صدقہ فطر ہے زکات ہے یہ تمام ہے یہ تو لازمی ہے لیکن اس میں ایک شرط ہے کہ خوش دلی کے ساتھ دینا دے کر پچتانا نہیں کہا وہ بہت ڈالی ہے تو پچتانا نہیں بلکہ خوش دلی کے ساتھ زکات دینا اور اس کے علاوہ اپنے غریب رشتہ دار ضرورت مند جتنے ہیں ان کا موقع بموقع تعاون کرنا اور خیر کے کاموں کے اندر جیسے مسجد کا کام ہے مدرسوں کا کام ہے رفاہی کام ہے غریبوں کی مدد ہے مسافروں کا تعاون ہے وہ تمام کے اندر دل کھول کر خرچ کرنا اس سے مال کی محبت کم ہو جائے گی اور اللہ کی محبت بڑھ جائے گی مال اللہ ہی کا دیا ہوا ہے اور اسی کے راستے میں اسے خرچ کرنا ہے والمستغفرین بالاسحار اور یہ متقی ایسے ہیں کہ جو صبح سے پہلے پہلے رات کے آخری پہر میں اللہ کے حضور میں اپنے گناہوں کی عبادت کرنے کے بعد معافی مانگتے ہیں بے آدمی معافی گناہ پہ مانگتا ہے لیکن صحابہ کرام کا عالم یہ تھا کہ پوری رات عبادت کرنے کے بعد پھر مانگتے تھے معافی اللہ سے
کہ ما عبدنا کہاں پر عبادت ہے اللہ اس رات میں جیسی تیری عبادت کرنی چاہیے تھی ہم سے وہ عبادت نہ ہو سکے ہم لوگ دو چار رکعت پڑھتے ہیں سمجھتے ہیں غوث اعظم کے خالہ زاد بھائی بن گئے اور سیدھے جنت میں چلے جائیں اور یہ حضرات کا عالم یہ ہے کہ یہ رات اور دن جو ہے عبادتوں میں لگے ہوئے ہیں رات پچھلے پہر اٹھے ہوئے ہیں اور جاگ رہے ہیں اور اللہ جب فرماتے ہیں کوئی معافی مانگنے والا گناہوں کی تو یہ لوگ رو رہے ہوتے ہیں اور معافی مانگ رہے ہوتے ہیں اصحاب یعنی صبح نیند سے اٹھ کر عبادت میں لگنا اور معافی مانگنا اور رونا یہ بزرگوں کا شعار رہا ہے انبیاء کرام کا طریقہ رہا ہے اور یہ اللہ سے حاصل کرنے کا بہترین راستہ ہے اور اللہ سے لینے کا بہترین وقت ہے جب اللہ دے رہے ہوتے ہیں جب بندہ سو رہا ہوتا ہے یہ کیسا مانگنے والا ہے یہ کیسا فقیر ہے کہ داتا دینا چاہتا ہے اور فقیر پیر پھیلا کے سو رہا ہے یہ اللہ سے لینے کا خاص وقت ہے اس لیے اس کا خاص طور سے تذکرہ فرمایا نصارہ نجران جو ہیں وہ عیسیٰ کی الوہیت ثابت کرنے کے لیے تبلیغ کرنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شروع سورت کے اندر کہا تھا الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یہاں فرماتے ہیں شہید اللہ اللہ اس بات کی گواہی دیتے ہیں شہادت دیتے ہیں کہ وہ ایک ہے اور اس کا کوئی بیٹا نہیں اس کی کوئی اولاد نہیں اور وہ کسی کی اولاد نہیں وہ تنہ تنہا ہے وہ یکتا ہے واحد ہے نہ ایک سے زیادہ ہے نہ ایک سے کم ہے اور ظاہری بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کھاتے تھے پیتے تھے دنیا کی ضرورتیں ان کو پڑتی تھیں تو اللہ تعالیٰ واجب الوجود ہیں اور ان تمام دنیا کی ضروریات اور حوائج سے بے نیاز شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ اللہ فرماتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کہ میری ذات یکتا ہے عبادت کے لائق وہی ہے اس کے علاوہ عبادت کے لائق کوئی نہیں تو تم نے مسیح کی عبادت شروع کر دی وہ عبادت کے لائق نہیں ہے وہ آیات کوئی چل رہی ہے نصارہ نجران کو جو ہے مخاطب کیا جا رہا ہے ضمنی طور پر مشرکین مکہ بھی لپیٹ میں آتے جاتے ہیں مول العلم قائم بالقسط اور جو اہل علم ہے علم یہی ہے کہ انسان کو یہ پتہ چل جائے کہ میرا پیدا کرنے والا میرا خالق میرا مالک ہے جو ایک ہے یکتا ہے اور ذات میں اور صفات میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے وہ بھی اس پر پوری پابندی کے ساتھ قائم ہیں راسخین فی العلم جو ہیں وہ اللہ کے یکتا ہونے کے عقیدے پر مضبوطی کے ساتھ جمے ہوئے ہیں لا الہ الا هو العزیز الحکیم اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے اور وہ زبردست ہے اور اپنی کاریگری میں بے مثال اس کی کوئی بھی چیز کاریگری کی اٹھا کے دیکھیے تو اس میں آپ کو ہزاروں اور لاکھوں جو ہے حکمتیں نظر آئیں اور نصرانی آئے تھے اپنی نصرانیت پھیلانے کے لیے تو قرآن کریم نے کہا یہ سب کینسل ہے تمہاری شریعتیں حضور کے آنے کے بعد آخری نبی آئے تمہاری کتاب میں لکھا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام دین جو سچا اور اللہ کی طرف مائل کرنے والا ہے تو وہ دین اسلام ہے اس کی طرف آ جاؤ نصرانیت صحیح نہیں مسیحیت صحیح نہیں اور وہ دین ابراہیمی کے نام سے جو شرک کر رہے ہیں مشرکین میں کوئی غلط ہے
اور فرماتے ہیں اسلام کے معنی کیا ہے. اسلام کے معنی ویسے تو سلامتی کہتے ہیں, یہ سلامتی والا دین ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرقل کو جو لیٹر لکھا تھا, جو خط لکھا تھا, اس خط کے اندر لکھا تھا اسلم تسلم, تو اسلام قبول کر لے گا تو سلامت ہو جائے گا, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ تجھے سلامتیوں سے نواز دے گا. تو دین جو اختیار کرتا ہے وہ سلامت ہو جائے, وہ خطرے میں کہاں رہتا ہے. آج مسلمان ڈر رہا ہے کہ ہم خطرے میں ہیں, خطرے میں ہے. اسلام تو آپ کو چھت دیتا ہے, اسلام تو آپ کو شفقت کا سایہ دیتا ہے, اسلام تو آپ کو شانتی کا, امن کا, سکون کا, اطمینان کا پیغام دیتا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام. اور دوسرے معنی ہے اسلام کے سر اب گندن, اپنے سر کو اللہ کے احکام کے سامنے ڈال دینا. جیسے بکرا جو ہے وہ قصاب کے سامنے اپنی گردن ڈال دیتا ہے, جیسے مردہ جو ہوتا ہے وہ نہلانے والے کے سامنے اپنے آپ کو ڈال دیتا ہے, وہ ادھر الٹتا ہے ادھر پلٹتا ہے, مردہ کوئی آرگیومنٹ نہیں کرتا. فرماتے ہیں ایمان والا اللہ کے احکام کے مقابلے میں کوئی آرگیومنٹ نہیں کرے. یہ موجودہ دور آرگیومنٹ کا دور ہے, لوگ اپنی عقل کا ضرورت سے زیادہ استعمال کرتے ہیں. ظاہری بات ہے کہ عقل کیا بیکار ہے, نہیں. اقبال کہتے ہیں نکل جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے منزل نہیں. اچھا ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل, یہ شعر کہہ رہا ہوں میں عبد المجید, سمجھ رہے بات. اچھا ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل, لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے. ہر جگہ عقل کا ٹٹو چلتا نہیں, اس لیے جو لوگ عقل کے لٹو ہیں ان کا ٹٹو بیچ میں ہی جو ہے وہ ٹھپ ہو جاتا ہے, وہ تھپ جاتے ہیں. اب پوچھتے مولانا پانچ نمازیں کیوں رکھی ہے, اگر تم نے کلمہ پڑھا ہے تو پانچ نمازیں پڑھنا شروع کر دو. یہ کیوں رکھی ہے؟ میں نے اس کو پوچھا کہ تیرے چہرے کے اوپر بیچ میں ناک کیوں رکھی ہے, سورین کے اوپر کیوں نہیں رکھی ہے؟ یہ اللہ کا نظام ہے. میرے والد صاحب نے جواب دیا, یہ استاد مرحوم تھے یہاں استاد پہلوان, انہوں نے ابراہیم بھائی کاپڑیا کی کپڑے کی لاری پر سوال کر دیا, بول صاحب یہ بتاؤ کہ پانچ نمازیں کیوں ہیں. اب اس کے تو بہت سے جوابات ہیں, حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے کئی جوابات دیے, لیکن ہر وقت اتنی لمبی تقریر کرنا مشکل ہے. میرے والد صاحب نے ان سے پوچھا کہ اچھا بتاؤ آپ کی ہاتھ میں پانچ انگلیاں کیوں ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تو اللہ کی حکمت ہے. فرمایا جب یہ حکمت ہے تو وہ بھی حکمت ہے, یہ مصلحت ہے تو وہ بھی مسئلہ ہے, لہذا مان لو. انہوں نے کہا لیکن مولانا کبھی کبھی کسی کی چھ انگلیاں بھی ہوتی ہیں. میرے والد صاحب نے کہا عید کے دن چھ نماز ہوتی ہے. تو یہ عقلی گھوڑے جو دوڑائے جاتے ہیں ہر وقت, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اسلام تو نام ہے سرل کر ہو جانے کا. To obey to the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala all the way without any kind of argument. جیسے صاحب ہے کہ ہاں جہاں پوچھنے کی ضرورت ہے وہاں پوچھا جا سکتا ہے. وہ پوچھنا کیوں ہوگا؟
ताकि हमारा अमल सही हो जाए, हमारा इल्म सही हो जाए, इसके लिए पूछना है। लेकिन बादशाह-बादशी के लिए अल्लाह के अहकाम के अंदर हम होते ही कौन हैं पूछने वाले? ये सेठ के यहां नौकर जाए, उसको बताया कि तुझे ये चीज यहां से यहां रखनी है, यहां से यहां रखनी है, यहां से यहां रखनी है। अब वो यूं कहे सेठ साहब आटले क्या मुकवानी, यानी हूं जरूरत से हिम्मत हूं छे नहीं पाछळ अहिया की मुकने ता पेला खोड़ा ने अंदर मुकी दे। तो सेठ ये कहेगा कि करवानो की दे लो छे, अगर पहला काम साबित कर के तू सारो ने वफादार नौकर छे त्या पछी आपने आगळ वात कर। तने आवता तो आज थोड़ा दाणा नथी थे तो मैंने मशवरो आपा मंडी जो हूं करवानो छे ने हूं नथी करवानो, तो हम कौन होते हैं अल्लाह ताला को मशवरा देने वाले? हम कोई अल्लाह मियां के पार्लियामेंट के मेंबर हैं? हमारा तो काम है अल्लाह की मान के चलना, यही तो मुसलमान का मतलब है कि जो अल्लाह के अहकाम को मान जाता है, आर्गुमेंट नहीं करता। इन्ना दीना इंदा अल्लाही इस्लाम, नसारा से कहा जा रहा है तुम जो तबलीग कर रहे हो इसकी कोई हैसियत नहीं है, अल्लाह के नजदीक पसंदीदा दीन वो है जो सरकार लेके आए, ये आखिरी दीन है और तुम्हारी किताब के अंदर भी लिखा हुआ है। وَمَخْتَلَقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ, और जिनको अल्लाह ताला ने किताब का इल्म दिया था, जैसे के नसारा के उनको इंजील दी थी, और यहूद जिनको बजरिये मूसा तौरात मिली थी, बगावत और सरकशी के तौर पर उन्होंने इस्लाम की और दीन की मुखालफत की। आज भी दुनिया के बड़े बड़े राइटर ये दीन इस्लाम की सच्चाई और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की सदाकत और कुरान करीम के एक एक हर्फ की हक्कानियत को तस्लीम करते हैं, लेकिन अपनी अनानियत की वजह से इसको छोड़ते नहीं है जो बातिल पर है, उस बातिल को छोड़ने के लिए तैयार नहीं। बगियम बैनहुम, इनके दरमियान जो आपस में अदावत और बुर्ज है दीन के खिलाफ, इस बिना पर हकीकत जानने के बावजूद हकीकत की तरफ नहीं आती। वमन यकफुर बिआयातिल्लाह, और जिसने अल्लाह की निशानियों का आयात के आ जाने के बाद इनकार किया, तो अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाले हैं और हिसाब चुपके कर देंगे इनके साथ। कितना जल्दी हिसाब लेने वाले हैं? हदीस पाक में फरमाया कि अल्लाह पूरी कायनात का जो हिसाब लेंगे वो आफ्ताब जरा ऊपर आता है सवा नेज़े पर, जब से हिसाब शुरू करेंगे और आफ्ताब हमारे दुनिया के दिनों के एतबार से जवाल पजीर होता है, उससे पहले पूरी कायनात का हिसाब खत्म हो जाएगा। यह है अल्लाह ताला के यहां का हिसाब का सुरात का और तेजी का मामला। आजकल कंप्यूटर एक मिनट में एक बटन दबाओ कहां से कहां तक का हिसाब आपको बता देता है। फिन हाथ जो का, अगर ये नसारा नजरान के जो आपसे बहस करने आए हैं ये फिर भी कठहुज्जती पर अड़े हुए नहीं मानते बात, तो आप ऐलान कर दीजिए, नबी ऐलान कर दीजिए कि तुम नहीं मानते तो नहीं मानो, वो बात अलग है, मैं पूरी तरह से मुतवज्जे लिल्लाह असलम तो वजही लिल्लाह वजहुन, मैंने अपना चेहरा इस्लाम की तरफ कर दिया है। चेहरे से मुराद पूरा जिस्म है,
اور جسم سے مراد پوری توجہ میری دین حق کی طرف ہے, اس میں ذرا بھی جو ہے ڈاماڈول نہیں ہوں, میں ہیزیٹیشن میں نہیں ہوں. اور میرے ساتھ میرے صحابہ بھی اسی شان کے ساتھ پوری طرح سے متبع ہیں, ماننے والے ہیں. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ یہ بات بتائیے, جن لوگوں کو کتاب دی گئی, کن کو کتاب دی گئی, اس سے مراد یا تو نصارہ ہیں یا یہود ہیں. والامیین, اور امیین سے مراد یہ مشرکین مکہ, بالکل جو ہیں ان پڑھ امیین کا. اور ان سے وارننگ دے کر کہو کہ اسلم تم مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو, مانتے ہو تو بہت اچھی بات ہے, فین اسلم, اگر مان جاؤ تو کیا ہوگا, ہدایت یاب ہو جاؤ گے, راستہ پا جاؤ گے, منزل پا جاؤ گے, کامیاب ہو جاؤ گے, کتنا اچھا تمہارا نظام بن جائے گا دنیا آخرت کا. وہی تولو نہیں مانتے ہو تم اپنی ہٹ دھرمی اور کٹ حجتی, اور وہی ہٹ دھرمی کے اوپر جمے ہوئے ہو, اپنی جہالت پر جمے ہوئے ہو. تو نبیوں کا کام دین کی بات پہنچا دینا ہے, وہ میں نے پہنچا دی ہے. فإنما عليك البلاغ, تو اے نبی آپ کے ذمے باتوں کا پہنچا دینا ہے, حق کا پہنچا دینا ہے, سچائی کا پہنچا دینا ہے. اللہ بصیر بالعباد, باقی یہ تمام چیزوں کے بعد اللہ تعالیٰ بہت قریب سے نظر رکھے ہوئے ہیں اپنے بندوں پر, کون کس طرح کا عقیدہ رکھتا ہے اور کون کس طرح کے اعمال کرتا ہے, اس سے اللہ تعالیٰ شان و باخبر ہیں. اور وہ جیسا جو کرے گا اس کا بدلہ دینے پر پوری طرح سے قادر ہے. ہمارے مدرسہ اشرفیہ کے سابق استاد مولانا فیروز کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا, اللہ تعالی مرحوم کی بے انتہا مغفرت فرمائے اور اعلی علیین میں بہترین مقام عطا فرمائے. بلساڑ میں مناف بھائی کو گلے میں کینسر کی وجہ سے پریشانی ہے, دعائے شفا کی آپ سے درخواست کی. اور غلام شبیر کھڈا والا کھمبات میں ہارٹ کی تکلیف سے دوچار ہیں, ان کے لیے دعا فرمائے, اللہ تعالی قلب کے عرضے سے ان کو مکمل شفا عطا فرمائے. ہمارے مدرسے کے ایک طالب علم مولانا سہیل پونا, جو بالکل نوجوان تھے, ابھی دو سال پہلے پارے ہوئے تھے, دوسرا نمبر حاصل کیا تھا, وہ انتقال کر گئے ایک دو دن کی علالت کے بعد, ان کے لیے دعا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے. اور ہماری خانقاہ کے بہت ایکٹیو ممبر ہمارے نواب صاحب, ان کی صاحبزادی جس کی عمر صرف 28 سال تھی, شادی شدہ تھی, دو بچے ہیں, اور وہ گردے کے مرض کا شکار ہو گئی تھی کئی سال سے, وہ ابھی ابھی جو ہے گزشتہ ہفتے انتقال فرما دی. نواب صاحب نے مجھے بتایا کہ بڑی نیک پارسا, دیندار, اور حج اور عمرے کا بڑا شوق رکھنے والی, حرمین شریفین سے محبت رکھنے والی, اور اس کا بڑا کمال یہ تھا کہ ہماری خانقاہ میں جب کھانا ہمارا محدود اور چھوٹا بنتا تھا تو سب سے پہلا خانقاہ کا کھانا نواب صاحب کی اس بیٹی نے بنایا تھا. اللہ تعالیٰ اس کا ان کو اجر اور بدلہ جو ہے وہ عطا فرمائے, مرحومہ کی بے انتہا مغفرت فرمائے, صبر جمیل عطا فرمائے رشتہ داران کو,
بچوں کی تربیت کا اللہ تعالیٰ غائبانہ انتظام فرمائے. اور بڑی خبروں میں یہ ہے کہ حضرت مولانا محمد طلحہ صاحب نظیر حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب مہاجر مدنی قدس سرہ العزیز یہ عرصہ دراز سے علالت کے باوجود اپنے والد صاحب کے قائم کردہ خانقاہی نظام کو بہتر طریقے پر چلا رہے تھے اور ہزاروں متوسلین تھے اور یہ سلسلہ رات اور دن جاری رہتا تھا. کبھی کبھی تو اپنے گھر کا کھانا بھی پورا لا کر تمام مریدین کو کھلا دیتے تھے, مہمانوں کو کھلا دیتے تھے. رات دن اللہ اللہ کا نظام تھا اور اسی کی تبلیغ میں رات دن جو ہے لگے ہوئے تھے. اور خانقاہی نظام کو فروغ دینے میں بڑا حصہ لیا. پوری زندگی جو ہے ابا جان کے مشن کو زندہ رکھنے کی پوری پوری محنت فرمائی اور آخری دم تک اس مبارک سلسلے میں لگے رہے. اللہ تعالی نے ان کو اپنے یہاں بلا لیا اور وہ دنیا سے تشریف لے گئے. اللہ تعالی غریق رحمت فرمائے اور ان کے درجات جنت میں بلند فرمائے, اعلی علیین میں اونچے سے اونچے مقامات عطا فرمائے اور حضرت کے جتنے خلفاء ہیں ان تمام سے اللہ تعالی یہ خانقاہی اور اصلاحی اور دینی اور ذکر اللہ کے سلسلے کا کام لے لے اور اسے اپنے فضل سے قبول فرمائے. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدین واحشرنا یوم القیامة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, کوتاہیوں سے درگزر فرما, اپنا فضل اور کرم شاہ میرے حال فرما. اے اللہ ہمیں دین کا پابند بنا دے, 100% ایماندار بنا دے, اپنی رضا کا سچا طالب بنا دے, رضا دائمی عطا فرما دے. اے اللہ تیری خوشنودی کے اعمال ہم سے کرا دے. اے اللہ گناہوں سے ہمیں بچا دے. اے اللہ اس کی نفرت ہمارے دلوں میں ڈال دے. اے الہ العالمین نیکیوں کا ذوق شوق دے دے. اے اللہ تیری محبت اور تیری معرفت اور تیرا ذوق اور تیرا شوق عطا فرما دے. اے الہ العالمین نمازوں کی پابندی, تلاوت کا ذوق, ذکر اللہ کا شوق, استغفار کی کثرت ہمیں نصیب فرما. اے اللہ حالات کو سازگار بنا دے اور اے اللہ ہر قسم کے ظلم اور تشدد سے پوری عالم اسلام کے مسلمانوں کے حفاظت فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں جس جس طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما, اور جو الجھنوں میں اور پریشانیوں میں طرح طرح کی گرفتار ہیں اللہ ان کو الجھنوں سے اور پریشانیوں سے نکال دے. اے الہ العالمین ایمان پر دنیا سے جانے والوں کی بے انتہا مغفرت فرما دے, علیین میں بہترین مقام عطا فرما. اے اللہ پورے مجمعے کی مغفرت فرما اور امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما, اور یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے منظور کرنا بے رحمتی کے رحمان.
Thank you.
مشغول شو
عزیزو دوستو یارو یہ دنیا دار فانی ہے جس سے اب لگاؤ تم لحد میں جا بنانی ہے نہ دنیا نہ دولت نہ دن جائے گا فقط ساتھ تیرے کفن جائے گا ضرور سوچیں کہ آج اختیار سے آنکھیں بند کی, ایک دن وہ آئے گا جب اختیار ختم ہو جائے گا, اللہ سراپا گناہوں میں غرق ہیں, اپنا
اپنے فضل سے اس بھور سے ہمیں نکال دے اور اللہ تیری نیکیوں والے راستے پر ہمیں گامزن فرما دے, سنتوں کی اتباع ہمارا مقصد بنا دے, اے اللہ ہمارا مدعا بنا دے, اے اللہ اسی پر ہمیں زندگی جینے کی توفیق عطا فرما دے. صبح شام رات دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درود اور یاد ہمیں عطا فرما, آپ کی سنتوں کی اتباع قدم قدم پر نصیب فرما, ہماری لغزشوں کو درگزر فرما, ہماری کمزوریوں پر نظر نہ فرما, اپنی شان کریمی کو دیکھتے ہوئے ہمارے تمام جرائم کو درگزر فرما. اللہ بہت سے لوگ کاروبار کے اعتبار سے بہت پریشان ہیں, اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ بہت سے لوگ قانونی چارہ جوئیوں کے اعتبار سے پریشان ہیں, اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے الہ العالمین بہت سے لوگ بیمار ہیں, انہیں شفا کاملہ عطا فرما. اے اللہ بہت سے لوگ پریشان حال ہیں, ان کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ گھریلو پریشانیاں, بیرونی پریشانیاں, تجارتی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہر قسم کی ناگہانی, آسمانی سلطانی, آفات بلیات سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ایمان پر دنیا سے جانے والوں کی بھرپور مغفرت فرما, جنت میں اعلی بالا مقام عطا فرما. اے اللہ ہماری نسلیں, ہمارے بچوں کو پکا دیندار بنا, اور اے اللہ ان کے دلوں میں ایمان کو جما دے, تیرا ذوق اور تیرا شوق اور تیری معرفت اور تیرا عشق عطا فرما دے. اے اللہ ہم سب کی ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم اور حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما دے رحمت گیا بابا. پیر کے روز انشاءاللہ سگرام پورا بڑی مسجد میں